نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين ترجمة Surah Al Hijr, Raku number 3, Ayat number 26. Walakad, or albata yakinan, Holaknal insana, Banaya hamne, Holaka tahlikarna, Banaya hamne insan ko, Min se sol solin. सोलसाल कहते हैं पकी हुई मिट्टी जो मिट्टी भट्टी में तनूर में पकने के बाद खुश्क हो जाए और इतनी खुश्क हो जाए कि ठीकरी की तरह हो जाए और फिर वो खनकने और बजने लगे पकी हुई खनकने वाली ठीकरी सूखी खुश्क मिट्टी من حمائم مسنون من سے حمائن حمائن کہتے ہیں کالی سیاہ گندی مٹی کو مسنون کہتے ہیں کسی پرانی چیز کو کسی پرانی چیز کو بسیدہ چیز کو حمائم مسنون کا مطلب ہے کالا سیاہ गंदा गला सड़ा बदबूदार गारा गंदा गला सड़ा बदबूदार कहां से अखज किया जा रहा है मसनून से जो पुराना हो गया कोई पुरानी चीज जो पुराने होने की वजह से बोसीदा हो जाए गल जाए सड़ जाए मुतअफन हो जाए बदबूदार हो जाए रॉट कर जाए और हमाइन काली स्याह मट्टी تو ہمائے مسنون کا مراد مطلب کیا ہے کالا سیاہ گندا بدبودار گلا سڑا گارا والجانہ اور جن خلقناہو تخلیق کیا ہم نے اس کو من قبلو پہلے سے کس سے پہلے انسان سے پہلے من نار السموم آگ کی لپٹ سے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ وَا اور اِذْ جَبْ قَالَ کہا ربُّكَ تیرے رب نے لِلْمَلَائِكَ واسطے لیے فرشتوں کے اِنِّي بے شک میں خالقن بنانے والا ہوں بشرن ایک بشر من سلسال من حمائم مسنون پکیوی مٹی سے گندے گلے سڑے بدبودار گارے سے فائزہ پس جب سویتوہو سین وایا ہموار کر دینا سیدھا کر دینا برابر کر دینا متوازن کر دینا پس جب میں پورا کر لوں اس کو وَنَفَخْتُ اور میں پھونک دوں نُن فَا خَا نَفَخَا پھونکنا to blow اور جب میں پھونک دوں فِيهِ اس میں مِن روحی میری روح میں سے من سے روحی میری روح میں سے تَقْعُو پس تم گر جانا تم پڑ جانا گر جانا جھک جانا لہو واسطے اس کے ساجدین سجدہ کرنے والے فسجد الملائکہ تو پس سجدہ کر لیا اس فرشتوں نے کلہم ان کے سب نے اجمعون سب کے سب ان کے ہر ایک نے اجمعون سب نے الا ابلیس مگر ابلیس ابا اس نے انکار کر دیا
ان یہ کہ یقونا وہ ہو مع الساجدین ساتھ سجدہ کرنے والوں کے. قالا کہا یا ابلیسو اے ابلیس مالا کا کیا ہے واسطے تیرے اللہ تکونا مع الساجدین اللہ ان اور لا کو مل کے بنا ہے یہ کہ نہیں یہ کہ نہیں تکونا تو ہے مع ساتھ الساجدین سجدہ کرنے والوں کے. قولا کہا لم اکن نہیں میں ہوں لأسجدہ تاکہ میں سجدہ کروں لم اکن نہیں میں ہوں لأسجدہ تاکہ میں سجدہ کروں لبشرن واسطے کسی بشر کے خلقتا ہو تو نے بنایا اس کو من صلصال من حمائم مسنون پکی ہوئی خشک مٹی سے گندے ہوئے گلے سڑے بدبودار گارے سے. قالا کہا فخرج بس تو نکل جا منہا اس میں سے فَإِنَّكَ بس بے شک تو رجیمن مردود ہے رجم کیا جانے والا ہے. رجم کا مطلب ہوتا ہے پتھر مارنا سنسار کرنا مردود ہے. وَإِنَّ عَلَيْكَ اور بے شک اوپر تیرے اللہ نتا الی یوم الدین لانت ہے اور بے شک اوپر تیرے لانت ہے الی طرف یوم الدین قیامت کے دن تک. قالا کہا ربی اے میرے رب فانظرنی فانظرنی بس تو مہلت دے مجھ کو بس تو مہلت دے مجھ کو الی طرف یوم دن یبعثون باعثا باعثا کا مطلب ہوتا ہے نئے سرے سے پیدا کرنا دوبارہ اٹھا کھڑا کرنا طرف دن وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے. قولا کہا فَإِنَّكَ بس بے شک تو من المنظرین مہلت دیے جانے والوں میں سے الی یوم الوقت طرف دن وقت معلوم جانا بوجھا الی طرف یوم دن الوقت الوقت المعلوم وقت جانا بوجھا. قالا کہا ربی اے میرے رب بما ساتھ جو یا بازر بھی کہہ کہا اور مطلب بوجہ بوجہ یا بدلے میں بوجہ جو آغویتنی تو نے گمراہ کیا آغویتا تو نے گمراہ کیا تو نے بھٹکایا نی مجھ کو لَأُزَيِّنَنَّا البتہ ضرور میں خوش نما بناؤں گا البتہ ضرور میں مزین کروں گا خوش نما بناؤں گا خوبصورت بناؤں گا لَهُمْ واسطے ان کے فِي الْأَرْضِ زمین میں وَلَأُغَوِيَنَّهُمْ اور البتہ ضرور میں گمراہ کروں گا ضرور میں بہکاؤں گا ضرور میں گمراہ کروں گا ان کو اجمعین سب کو إِلَّا مگر عبادك عبادك بندے تیرے عبد عباد بندے کاف سے برکا تیرے منہم ان میں سے المخلصین مخلص خلوص والے اخلاص والے. قالا کہا ہذا صراط علی مستقیم یہ راستہ ہے اوپر میرے سیدھا. قالا یہ ہذا یہ قالا کہا ہذا یہ صراط
راستہ ہے، علیہ اوپر میرے، مستقیم سیدھا. ان عبادی بے شک بندے میرے، لیسا نہیں لکا واسطے تیرے، علیہم اوپر ان کے سلطان، کوئی دلیل، کوئی سند، کوئی زور، کوئی گواہی، الا من اتبعک، الا مگر یا سوائے، من اتبعک جو یا جس نے، تبعک پیروی کی تیری، من الغاوین گمراہوں میں سے، بھٹکے وہ میں سے. وا اور انا بے شک جہنما، جہنم، لموعدہم البتہ وعدے کی جگہ ہے. موعد واو عین دال وعدہ، موعد اسم ظرف ہے، وعدے کی جگہ، وعدے کا وقت، وعدے کی جگہ ہے، وعدے کا وقت ہے. ہم ان کا، اجمعین سب کا. لہا سبعت ابواب، لہا واسطے اس کے، کس کے؟ جہنم کے. سبعت سات ابواب دروازے ہیں. لکل بابن واسطے ہر ایک دروازے کے، منہم ان میں سے، جز ان ایک حصہ، ایک ٹکڑا، ایک جز، مقسوم تقسیم شدہ، ڈیوائیڈڈ. ان المتقین بے شک سارے کے سارے متقی، سارے کے سارے تقویٰ کرنے والے، فی جنات وعیون بیچ باغات میں اور چشموں میں، عین کی جمع عیون، بیچ باغات کے اور چشموں کے. ادخلوها تم داخل ہو جاؤ اس میں، ادخلو فعل امر ہے، تم داخل ہو جاؤ اس میں، ہا کی ضمیر جنت کی طرف ہے. کیسے داخل ہو؟ بسلام آمنین، ساتھ سلامتی کے، امن والے. ونزعنا اور ہم کھینچ لیں گے، اور ہم کھینچ لیں گے، ہم نکال لیں گے، نون زعین، ما فی صدورہم جو بیچ ان کے سینوں کے، صدر کی جمع صدور، جو بیچ ان کے سینوں کے، من غل کوئی بھی غل، کوئی بھی کینہ، قدورت، بغض، آپس کے گندے میل کچیل کے جذبات. اور ہم کھینچ لیں گے جو سینوں میں ان کے، کوئی بھی غل، اخوانن بھائی، علی سرر متقابلین اوپر مسندوں کے، تختوں کے. متقابلین قوف بالام، قبل کہتے ہیں آگے کو، ایک دوسرے کے آمنے سامنے، سامنے بیٹھنے والے، آمنے سامنے ہونے والے. لا یمسہم نہیں وہ چھوئے گا ان کو، نہیں وہ مس کرے گا، نہیں وہ چھوئے گا ہم ان کو، فیہا اس میں، نصبن کوئی تھکاوٹ، کوئی تکلیف، وما ہم اور نہیں وہ، منہا اس میں سے، بمخرجین ساتھ نکالے جانے والے. نبی نبی خبر دو، عبادی میرے بندوں کو، انی کے بے شک میں، انا میں، الغفور الرحیم بخشنے والا، رحم کرنے والا. وَأَنَّ عذابی اور کہ بے شک عذاب میرا، هُوَ الْعَذَابُ الْعَلِيمُ وہ عذاب ہے دردناک. حمدہ لام میم. وَنَبِّئْهُمْ اور خبر دو ان کو،
عن ضعیف ابراہیم, مہمانوں کے بارے میں, ان کا مطلب بارے میں, about, ضعیفی ضیافت سے ہے, مہمان ابراہیم علیہ السلام کے, اس داخل ہوا علیہا, جب وہ داخل ہوئے اوپر اس کے, جب وہ داخل ہوئے اوپر اس کے, فقالوا سلاما, پس انہوں نے کہا سلام, قالا, کہا, انکم بے شک, انا بے شک ہم, منکم تم سے, واجلون ڈرنے والے ہیں, قالوا لا توجل, قالوا لا توجل, نہ تم ڈرو, روٹ ورڈ کیا ہے, واو جیم لام, مومنوں کی بھی صفت ہے, واجلت قلوبہم, ان کے دل ڈرتے ہیں, لرزتے ہیں, قالوا انہوں نے کہا, لا توجل, نہ تم ڈرو, انا نبشرک بغلام علیم, بے شک ہم خبر دیتے ہیں تم کو, انا بے شک ہم, نبشرک, ہم خبر دیتے ہیں, ہم خوشخبری دیتے ہیں تم کو, بغلام علیم, ساتھ ایک لڑکا علم والا, قالا, کہا, ابشر تمونی, کیا تم خوشخبری یا بشارت دیتے ہو مجھ کو, ماشین را, ایسی خبر جس کے اثرات کھال کے اوپر خوشی کی شکل میں نظر آئیں, کیا تم خوشخبری دیتے ہو مجھ کو, اعلی, اوپر, ان, یہ کہ, مسانی الکبرو, چھوئے گا مجھ کو, پہنچے گا مجھ کو بڑھاپے میں, فبما تبشرون, پس کیسی تم, پس ساتھ کس چیز کی, تبشرون, تم خوشخبری دیتے ہو, قالو, انہوں نے کہا, بشرنا کا, خوشخبری دیتے ہیں ہم تم کو, بالحق, ساتھ حق کے, فلا تقم من القانتین, پس نہ تم ہو جاؤ نا امید ہونے والوں میں سے, قوف نون تو, قالا, کہا, ومن یقنوت, ومن یقنوت, جو کوئی مایوس ہو جائے گا, نا امید ہو جائے گا, اچھا آگے ال ہے, الا ہے, ومن, اور نہیں وہ مایوس ہوتے, وَمَن يَقْنَطُ, اور نہیں وہ مایوس ہوتے, نہیں وہ نا امید ہوتے, مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ, رب کی رحمت سے, اس کے رب کی رحمت سے, إِلَّا الضَّالُّونَ, مگر گمراہ ہونے والے, مگر بھٹکنے والے, قالا, کہا, فما خطبکم ایہا المرسلون, کہا, فما, پس کیا, خطبکم, معاملہ ہے تمہارا, حال ہے تمہارا, مسئلہ ہے تمہارا, مہم ہے تمہاری, اے بھیجے جانے والو, ایہا, اے مرسلون, بھیجے جانے والو, قالو, انہوں نے کہا, انا, بے شک ہم, ارسلنا, بھیجے گئے ہیں ہم, بھیجے گئے ہیں ہم, الی قوم مجرمین, طرف ایک قوم مجرموں کی, الا آل لوط, سوائے آل لوط کے, انا, بے شک ہم, لمنجوہم اجمعین, البتہ ہم بچانے والے ہیں ان کو, نون جیم واو, بے شک ہم, البتہ ہم بچانے والے ہیں, نجات دینے والے ہیں, ہم بچا لیں گے ان کو, اجمعین, سب کو, الا امرأتہ, سوائے بیوی اس کی, سوائے عورت اس کی, قدرنا, مقدر کر دیا ہے ہم نے, مقرر کر دیا ہے, اندازہ لگا دیا ہے ہم نے, انہا, بے شک وہ,
نَمِنَ الْغَابِرِينَ البتہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہیں. غبار کہاں اڑتی ہے؟ جب سواری چلتی ہے گھوڑا چلتا ہے تو غبار کہاں ہوتا ہے؟ پیچھے. البتہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہیں. فَلَمَّا پَسْ جَبْ جَاءَ وہ آ گئے پاس آلِ لوت کے پاس المرسلون بھیجے جانے والے قالا کہا اِنَّكُمْ بِشَكْتُمْ قَوْمٌ مُنْكَرُونَ ایک قوم ہو انکار کیے جانے والے. لفظی مطلب کیا ہے؟ انکار کیے جانے والے. ناکارا کا مطلب انکار سے ہے. منکرون انکار کیے جانے والے, اور با محاورہ میں مطلب جن کو پہچاننے سے انکار کیا جائے, یعنی اجنبی. قالو انہوں نے کہا بل جئنا کا بلکہ لے کر آئے ہیں ہم پاس تمہارے بما کانو فیہ یمترون ساتھ جو کانو وہ ہیں فیہ اس میں یمترون وہ شک کرتے. وآتیناک اور لائے ہیں ہم پاس تیرے آئے ہیں ہم آنا جانا لانا دینا سب ہے نا حمزہ تایا کا مطلب اور آئے ہیں ہم پاس تیرے بالحقی ساتھ حق کے وَإِنَّا اور بے شک ہم لصادقون البتہ سچ بولنے والے البتہ سچے فَأَسْ پس تو رات تو رات لے جا فیل امر عصری پس تو رات تو رات لے جا پوشیدہ حالت میں لے جا بی اہلکا ساتھ گھر والوں کو تیرے بی قیت ام من اللیلی ساتھ ایک ٹکڑے میں ساتھ ایک حصے میں رات کے بی قیت ان قیتہ کہتے ہیں ٹکڑا حصہ پارٹ ساتھ ایک ٹکڑا ایک حصہ من اللیلی رات میں وات بیر اور پیچھے چلو اور تم پیچھے چلو حضرت لوط علیہ السلام کو حکم دیا جا رہا ہے تم پیچھے چلو ادبارہم ان کی پیٹھوں کے یعنی قوم کو آگے چلانا خود تم ان کے پیچھے چلنا وَتَّبِعْ اور تم پیچھے چلنا ادبارہم ادبار دور کی جمع ہے پیٹ کو کہتے ہیں پشت کو کہتے ہیں ان کی پشتوں کے ان کی پیٹھوں کے وَلَا يَلْتَفِتْ اور نہ تم التفات کرنا التفات کا مطلب ہوتا ہے پیچھے مڑ مڑ کے دیکھنا متوجہ ہونا لام فا تا متوجہ ہونا پیچھے مڑنا پیچھے توجہ کرنا اور نہ تم التفات کرنا یا نہ تم پیچھے پلٹنا منکم تم میں سے احدن کوئی ایک یعنی پیچھے مڑ کے کوئی نہیں دیکھے گا وَمْزُو اور چلتے جاؤ میم زوادیاں چلتے جاؤ سیدھے چلو کوچ کرو حَيْزُ تُعْمَرُونَ جہاں تم حکم دیے جاتے ہو حمزہ میم را جہاں تم حکم دیے جاتے ہو تُعْمَرُونَ حکم دیتے نہیں ہو حکم دیے جاتے ہو وَقَزْوَائِنَا اور فیصلہ کر دیا ہم نے الیہی طرف اس کے ذالک الامر یہ ایک حکم ہے یہ ایک فیصلہ ہے انہ کہ بے شک دابرا جڑ ہاولائے ان کی ہاولائے ان کی اس گروپ آف پیپل کی اس قوم کی مقطوع مصبحین کٹی جانے والی ہے کٹنے والی ہے کٹ جائے گی منقطع ہونے والی ہے مصبحین صبح ہوتے وقت صبح کرنے والے
وَجَاءَ أَحْلُ الْمَدِينَةِ اور آگئے اہلِ شہر اور آگئے شہر والے مدینہ کہتے ہیں شہر کو اور آگئے شہر والے یستبشرون وہ خوشیاں مناتے تھے باشین را یا وہ کے لیے واؤنون جمع کے لیے ہے سین اور تا طلب اور کوشش کے لیے ہے روٹ ورڈ باشین را ہے وہ خوشیاں مناتے تھے قولا اس نے کہا انہا اولائی زوائفی بے شک یہ میرے مہمان ہیں انہا بے شک ہاں اولائی یہ یہاں سے ہاں اولائی کون ہے وہ دو فرشتے خوبصورت نوجوان شکلوں میں آنے والے دو فرشتے زوائفی مہمان ہے میرے فلا تفزحونی فازوحا فصیحت کرنا فصیحت ہوتا ہے کسی کو ذلیل کرنا رسوا کرنا بے آبرو کرنا اس کی رسوائی کرنا پس نہ تم رسوا کرو مجھے نہ تم بے عزت کرو رسوا کرو ذلیل کرو مجھ کو وَتَّقُ اللَّهَ ڈر جاؤ اللہ سے بچ جاؤ اللہ سے وَلَا تُحْزُونِي خَوَزَايَا اور نہ تم رسوائی کرو میری نہ تم ذلت کرو میری قَالُو انہوں نے کہا مکالمہ کس میں ہو رہا ہے حضرت لوط علیہ السلام اور قوم لوط کے درمیان انہوں نے کہا اولم کیا اور نہیں ننہا کا نہیں روکا ہم نے تجھے نہیں منع کیا ہم نے تجھے عن العالمین بارے میں تمام جہانوں کے کیا مطلب ہے وہاں محاورہ میں مطلب ہے کہ ہم نے تمہیں روکا نہیں کہ ساری جہان کا ٹھیکے دار نہ بن جا کیا نہیں منع کیا ہم نے تمہیں بارے میں تمام جہانوں کے قولا کہا ہاولائی یہ بناتی بیٹیاں ہیں میری قولا کہا ہاولائی یہ بناتی بیٹیاں ہیں میری ان کن تم فائلین اگر ہو تم کرنے والے فائل فائلین لَأَمْرُكَ البتہ قسم تیری عمر کی تیری جان کی قسم تیری عمر کی قسم اِنَّهُمْ بے شک وہ لَفِي سَكْرَتَهِمْ يَعْمَهُونَ بیچ ان کے نشے کے سین کا فرا بیچ ان کے نشے کے يَعْمَهُونَ عَيْن مِمْ حَا وہ شخص جس کا دل اندھا ہو وہ اندھے تھے البتہ بیچ نشے میں ان کے مدھوشی میں ان کے وہ اندھے تھے فَأَخَذَتُمُ الصَّيْحَةُ پس پکڑ لیا ان کو خَوْ ذَالْ وَاو اور پکڑا کس نے ہے سوائحہ سوائحہ کیا ہے کولتا کی وجہ سے مونس ہے اس لئے فَأَخَذَتْ تَا سَاكِنْ فَيْلْ مونس کے لیے آ رہے ہیں فَأَخَذَتْهُمْ پس پکڑ لیا ہم ان کو اَسْوَائِحَتُ سوائح کہتے ہیں چیخ کو دھماکہ چیخ پس پکڑ لیا ان کو ایک دھماکے نے ایک ایکسپلوشن نے مشرقین مشرق والے یعنی سورج کے نکلتے وقت مشرق کرنے والے یعنی سورج کے طلوع ہوتے وقت فَجَعَلْنَا پس بنا دیا ہم نے آلِيَهَا اوپر والا اس کا عَيْن لَامْ وَاو علوب کہتے ہیں بلندی کو سَافِلَهَا سِين فَالَا سُفل کہتے ہیں نیچے کو پستی کو پس بنا دیا ہم نے اوپر والا اس کا نچلا اس کا ٹاپسی ٹروی اُلٹ پُلٹ وَأَمْتُوَرْنَا مِيم تُوَرَا برسنا اور برسایا ہم نے امطرنا برسایا ہم نے علیہم اوپر ان کے حجارتن حجارتن کچھ پتھر حجر حجارہ من سجیل پکی ہوئی مٹی کے کھنگروں میں سے جیسے
مٹی کو پکاتے ہیں نا تو وہ اینٹیں بن جاتی ہیں, تو اس کو کہا جاتا ہے سجیل, پکی بھی مٹی کے, یا کھنگر. اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْمُتَوَسِّمِينَ, اِنَّا بے شک, فی بیچ, ذَلِكَ اس کے, لَآيَاتٍ, البتہ کچھ نشانیاں ہیں, لِلْمُتَوَسِّمِينَ, عقل والوں کے لیے, ہوش والوں کے لیے, بصیرت والوں کے لیے, سمجھدار لوگوں کے لیے, صاحب فراست لوگوں کے لیے. وَإِنَّهَا, اور بے شک وہ, وہ کیا, وہ بستی, لَبِالسَّبِيلِ مُقِيم, البتہ بازر بھی ساتھ, سبیلن ایک رستے پر, مقیمن قائم رہنے والی, اِنَّا فِي ذَلِكَ, بے شک بیچ اس کے, لَآيَةً لِلْمُؤْمِنِينَ, البتہ نشانی ہے واسطے ایمان لانے والوں کے, وَإِنْ كَانَا, اور یہ کہ وہ تھے, اصحاب الْأَيْكَةِ, ایکا والے, ایک قوم کا نام ہے نا, اور یہ کہ وہ تھے ایکا والے, لَظَالِمِينَ, البتہ ظلم کرنے والے, فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ, پس انتقام لے لیا ہم نے ان سے, وَإِنَّهُمَا, اور بے شک وہ دونوں, اور بے شک وہ دونوں, یعنی وہ دونوں بستیاں جن کا تذکرہ آ رہا ہے, لابی امام مبین, البتہ کھلے راستے پر, واضح کھلے اعلانیہ راستے پر, وَلَقَدْ كَذَّبَا, اور البتہ یقیناً جھٹلایا, انکار کیا, اصحاب الحجر المرسلین, حجر والوں نے بھیجے جانے والوں کو, رسولوں کو, اور البتہ یقیناً انکار کیا, تکذیب کی, اصحاب الحجری, حجر والوں نے, المرسلین, بھیجے جانے والوں کا, یعنی رسولوں کا, وآتیناہم, اور دی ہم نے ان کو, آیاتنا, آیات ہماری, فکانو, پس وہ تھے, انہا معرضین, اس سے اعراض برتنے والے, منہ موڑنے والے, وَقَانُوا, اور وہ تھے, يَنْحِتُونَا, نُنْحَاتَا, تَرَاشْنَا, تَرَاشْنَا جیسے پتھروں کو ایکسکویٹ کرتے ہیں, تراشتے ہیں, اور وہ تھے, وہ تراشتے تھے, مِنَ الْجِبَالِ, پہاڑوں میں سے, بُیُوتًا, کچھ گھر, آمینین, امن والے, بے خوف, مطمئن, فَأَخَذَتُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ, بس پکڑ لیا ان کو, بس پکڑ لیا ان کو, الصَّيْحَةُ, ایک خاص دھماکے نے, مصبحین, صبح کرنے والے, فَمَا أَعْنَى, بس نہیں فائدہ دیا, عَنْهُمْ, ان کو, مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, جو وہ تھے وہ اپنے ہاتھوں سے کماتے, کاف سین با قصبہ, ہاتھوں سے کمانا, بس نہیں فائدہ دیا ان کو جو وہ تھے وہ ہاتھوں سے کماتے, وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, اور نہیں بنایا ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو, وَمَا بَيْنَهُمَا, اور جو درمیان ان دونوں کے, ہما کی ضمیر کس پر جا رہی ہے, آسمانوں اور زمین پر, تثنیہ ہے نا, دو کا صیغہ, اور نہیں بنایا اور جو درمیان ان دونوں کے, الا بالحق, سوائے ساتھ حق کے, وَإِنَّ السَّاعَةَ, اور بے شک وہ گھڑی, کون سی گھڑی, قیامت کی گھڑی, بے شک وہ گھڑی, لَآتِيَةٌ, البتہ آنے والی ہے, لَآتِيَةٌ, البتہ آنے والی ہے, روٹ ورڈ کیا ہوگا, حمزہ تائیہ, اور بے شک وہ گھڑی البتہ آنے والی ہے,
فَاسْوَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلِ فَاسْفَحْ بس تم درگزر کر دو اَسْفَحَ الْجَمِيلِ درگزر کرنا جمال والا اچھی طریقے سے شریفانہ طریقے سے بس تم درگزر کر دو فَاسْفَحْ فعل امر ہے اَسْفَحَ الْجَمِيلِ کیسا درگزر کرو جمال والا اچھی طریقے سے شریفانہ طریقے سے یعنی لوگوں کو اچھے طریقے سے معاف کر دو اِنَّ رَبَّكَ بے شک رب تیرا هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ وہ خالق ہے اور مبالکے کا صیغہ ہے سب کا خالق ہے بہترین خالق ہے العلیم جاننے والا ہے وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً آتَيْنَاكَ دیا ہم نے تم کو آتَيْنَا دیا ہم نے کا تم کو سبعاً سات من المثانی تثنیہ کیا ہوتا ہے دو من المثانی جو بار بار دہرایا جائے سات سے من سے المثانی دہرائے جانے والی ثانونیا والقرآن العظیم اور قرآن عظیم لَتُمُدَّنَّا ہرگز نہ تم پھیلاؤ میم دال دال ہرگز نہ تم پھیلاؤ ہرگز نہ تم دراز کرو ہرگز نہ تم گھماؤ عَيْنَيْكَ نگاہوں کو آنکھوں کو تمہاری فعل نفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا قرآن کے طالب علم کو نہ تم پھیلاؤ نہ تم دراز کرو نہ تم گھماؤ آنکھیں تمہاری الہ طرف ما جو متعنا فائدہ دیا متع دی ہم نے بھی ساتھ اس کے ازواجم منہم جوڑوں کو گروہوں کو ان میں سے وَلَا تَحْزَن اور نہ تم غم کرو حَزَانُون حزن کہتے ہیں غم کو اور نہ تم غم کرو نہ تم غمگین ہو عَلَيْهِمْ اوپر ان کے وَحْفِظ فعل امر آ رہے ہیں سارے فعل نہیں فعل امر یہ نہ کریں یہ کریں واحد کو آ رہے ہیں وَحْفِظ حَفَظُوَد حَفَظُوَد جھکا دینا پست کر دینا نیچے کر دینا اور جھکا دیں نیچے کر دیں جناح کا بازو تیرے جناح اصل میں کہتے ہیں پرندوں کے پر کو اور پرندوں کے پر کیا ہوتے ہیں ان کے بازو ہی تو ہوتے ہیں پروں کو تیرے کندوں کو تیرے بازوں کو تیرے للمؤمنین واسطے مومنوں کے اور آپ جھکا دیں نیچے کر دیں پست کر دیں بازو یا کندھے آپ کے واسطے مومنوں کے وَقُلْ اور آپ کہہ دیجئے اِنِّي بے شک میں انا میں النذیر مبین متنبہ کرنے والا ہوں کھلم کھلا کما طرح جو انزلنا اتارا ہم نے علی المقتسمین اوپر تقسیم ہونے والوں کے فرقے بن جانے والوں کے تقسیم ہو جانے والوں کے گروہوں میں بٹنے والوں کے الَّذِينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ عُزْوِينَ وہ لوگ جنہوں نے الَّذِينَ وہ لوگ جنہوں نے جعلو انہوں نے بنا دیا الْقُرْآنَ قرآن کو عُزْوِين عُزْو کس کو کہتے ہیں ہمارے جسم کے ڈیفرنٹ پارٹس ٹکڑے حصے ہاتھ بھی عُزْو ہے پاؤں بھی عُزْو ہے عَيْن زُوَادْوَاو عُزْوِين ٹکڑے ٹکڑے حصے حصے پارٹس فَوَرَبِّكَ بس قسم ہے تمہارے رب کی فا پس وا قسم ہے ربی کا تیرے رب کی
لَنَزْعَلَنَّهُمْ. لام تو سوال البتہ, نون ہم کے لیے, آخری نون نون مشدد تاکید کے لیے, سوال سین حمزہ لام, البتہ ضرور ہم سوال کریں گے, البتہ ضرور ہم سوال کریں گے, ہم ان سے, اجمعین سب سے, کس چیز کے بارے میں سوال کریں گے؟ عما کانوا یعملون, عما سے جو, اباؤٹ وٹ ایور سے جو, کانو وہ تھے, یعملون وہ عمل کرتے. قیامت میں سوال ضرور ہے, کس کا؟ ایمان کا نہیں, عمل کا. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. فاصدع, بس اعلان کر دیں. اور سواد دال عین کیسے اعلان کرنا ہے؟ ڈنکے کی چوٹ پر, کھلم کھلا بہادری سے, جرت سے, شجاعت سے, اعلانیہ طور پر کسی چیز کو اناؤنس کر دینا, ہائی لائٹ کر دینا. فاصدع, ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کر دیں. بما تؤمر, تؤمرو ساتھ جو آپ حکم دیے گئے ہیں, بس ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کر دیں. بما ساتھ جو تؤمرو, تم یا آپ حکم دیے گئے ہو. وَآعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِقِينَ, اور اعراض کریں, منہ موڑیں, اعراض کریں مشرکوں سے. اِنَّا, بے شک ہم, کفائنہ کا, ہم کافی ہو جائیں گے آپ کو, ہم کفایت کریں گے, ہم کافی ہو جائیں گے کا آپ کو. الْمُسْتَحْزِينَ حَزَا, یا مذاق اڑانے والوں سے. الْمُسْتَحْزِينَ مذاق اڑانے والوں سے. کون سے؟ الَّذِينَ يَجْعُلُونَ, الَّذِينَ وہ لوگ جو, يَجْعَلُونَ وہ بناتے ہیں, جیم عین لام, مع اللہ ساتھ اللہ کے, الہن آخرا کچھ معبود دوسرے, الہن کچھ معبود, آخرا دوسرے. فسوف یعلمون, پسند قریب, صفا کس کو ہوتا ہے؟ نیئر فیوچر. پسند قریب, یعلمون وہ جان لیں گے. ولقد نعلم, اور البتہ یقیناً ہم جانتے ہیں. ولقد, اور البتہ یقیناً, نعلم ہم جانتے ہیں, انکا کہ بے شک آپ, یضیقو ذواقہ کہتے ہیں تنگ ہو جانا کو, وہ تنگ ہوتا ہے, وہ تنگ ہوتا ہے صدرو کا, سینہ آپ کا. اور البتہ یقیناً ہم جانتے ہیں کہ بے شک تو, وہ تنگ ہوتا ہے سینہ آپ کا, بما یقولون ساتھ جو وہ کہتے ہیں, یا بوجہ جو وہ کہتے ہیں. تو پھر آپ کیا کریں؟ لوگ تنقید کر رہے ہیں آپ کو, تنگی کی باتیں کر رہے ہیں, پھر کیا کریں؟ فسبح, آپ تسبیح کریں. تسبیح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سین بہا, اللہ کی پاکی, بزرگی, بڑائی, شان بیان کرنا. آپ ایک کام کر رہے ہیں, لوگ آپ کی تنقید کر رہے ہیں, آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں, آپ کا دل تنگ ہو رہا ہے, تو پھر اس وقت کیا کرنا ہے؟ مذاق اڑانے والوں کا جواب نہیں دینا, لڑائی نہیں کرنی, کیا کرنا ہے؟ فسبح, بس تم تسبیح کرو. کس کی کرو؟ بحمد ربک, ساتھ حمد, ساتھ تعریف تیرے رب کی. اور کیا کرو؟ نہیں سکون آ رہا بھی صرف تسبیح سے. وَقُم مِنَ السَّاجِدِينَ, اور ہو جاؤ سجدہ کرنے والوں میں سے. وَا, اور کن, ہو جاؤ, مِنَ السَّاجِدِينَ, سجدہ کرنے والوں میں سے. اور یہ تسبیح اور سجدہ کر کے پھر کیا کرتے رہو؟ وَاعْبُد, اور عبادت کرو, بندگی کرو, اطاعت کرو ربک, تیرے رب کی. کب تک کریں؟ حتی, یہاں تک کہ, یأتیک الیقین, وہ آ جائے پاس تیرے یقینی, وہ آ جائے پاس تیرے یقینی بات, یقینی فیصلہ یا یقین. سو اللہ علیہ وسلم.